बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सलीम एंड वेलकम टू नेशनल नैरेटिव। जस्टिस साकिब निसाब रिटायर्ड की ऑडियो लीक के मामले से दरअसल जो PMLN है उसके अज़ाइम क्या हैं और ये जो सारी सूरत हाल क्रिएट की जा रही है इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा और क्या नुकसान पहुंचेगा, आज के वीलॉग में इस चीज़ का जायज़ा लेते हैं। नाज़रीन, ये जो ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं अदलिया के ऊपर और टॉप जुडिशरी है जो मुल्क की, उसके ऊपर कभी जजों से हमले करवाए जा रहे हैं और कभी ये ताज़ियती रेफरेंसेस के अंदर इतनी नाजेबा गुफ्तगू की जा रही है और ये जो ऑडियो जो टेप्स हैं उनको लीक किया जा रहा है और साथ अफवाज पाकिस्तान के ऊपर हमले की जा रहे हैं। ये सारे का सारा जो एक मैसेज क्रिएट किया गया है, इससे फ़ायदा कौन हासिल करना चाहता है, कौन सा जो सोशल मीडिया है वो एक्टिव है, कौन सी पार्टी इसकी बेनिफिशरी हो सकती है, तो वो पार्टी है PMLN और वो लीडरशिप है PMLN की मियां नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज़। और इससे वो क्या करना चाह रहे हैं, ये जो भी उनके पॉलिटिकल अगराज़ व मकासद हैं वो तो एक साइड पे, लेकिन इससे होगा क्या कि पूरे के पूरे मुल्क की जो एपेक्स जुडिशरी है, जब उससे ही एतमाद उठ जाए, उसके ऊपर ही सवालिया निशान खड़ा कर दिया जाए और उसके ख़िलाफ़ ही जो पिछले जजेज़ हैं वो बात करना शुरू कर दें और सबका जो सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है वो बात करे और पूरे मुल्क के अंदर एक इन्वायरमेंट क्रिएट करा दिया जाए कि जनाब ये जो साकिब निसार साहब थे ये तो मिले हुए थे इस्टेब्लिशमेंट से और उनसे मिलकर इन्होंने PTI को हुकूमत के अंदर आने में मदद दी है। तो इससे होगा क्या, आपकी टॉप जुडिशरी भी मुतनाज़ा होगी, आपकी आर्मी भी मुतनाज़ा होगी और इससे पूरे के पूरे मुल्क की जो साख है ना वो मजरू हो जाएगी। मुल्क के ये जो दो बड़े इदारे हैं, अफवाज पाकिस्तान और आला अदलिया, इसके ऊपर तो बात करना, आईनी तौर पे तनकीद करना वैसे ही जुर्म है और ये इतने क्या गले फाड़ फाड़ के बातें कर रहे हैं और जजेस के बाकायदा नाम ले रहे हैं कि जी जस्टिस जो फाइज ईसा वो भी ठीक है, जस्टिस याहिया अफरीदी भी ठीक है, मंसूर अली शाह भी ठीक है, जस्टिस बाकर भी ठीक है, बाकी जो सारे जजेस हैं वो ख़राब है। तो उनको फिर सुप्रीम कोर्ट से निकाल दें। वो क्या अपना वो भारत की सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं दूसरे, या इसराइल या अफ़गानिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं? खुदा का खौफ करें। और ये इनकी जो इस तरह की इल्ज़ाम तराशी और इस तरह की जो मिस एडवेंचर की जो हरकतें, इनको सपोर्ट करने के लिए अमेरिकी इनकी मदद को आ रहे हैं और अमेरिका की एक आम प्राइवेट फर्म है वो, और इस तरह के कामों में उसको लेके आ रहे हैं। तो मामला ये है कि अगर आप ये जजों को भी अंडरमाइन करेंगे, आप मुल्क की जो आला अफवाज हैं उनको भी अंडरमाइन करेंगे, तो फिर पीछे बचेगा क्या? इससे आपकी पार्टी को और लीडरशिप को तो शायद कोई थोड़ा बहुत फ़ायदा हो ना हो। जब आपकी अदालतें ही बिल्कुल वो ख़त्म हो गई, उनका वक़ार मजरू हो गया डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली, फिर पीछे सियासतदान परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, फिर वैक्यूम क्रिएट होगा और वैक्यूम के अंदर चाहते ना चाहते हुए भी जिनके ऊपर आप हर्जा सराई कर रहे हैं वो फिर वो आ जाएंगे। फिर मियां नवाज शरीफ साहब ये जो बाहर बैठ के और मरीम नवाज़ अंदर बैठ के सोशल मीडिया से ये हरकतें करवा रहे हैं, तो इससे आप अवाम पाकिस्तान का फ़ायदा नहीं कर रहे। और दूसरी तरफ आपके अपने ऊपर कितने इल्ज़ामात हैं, आप तो मुजरम हैं और आप प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हैं और बाहर भागे हुए हैं और आप इस तरह के रेफरेंसेस से एड्रेस करके इंतशार की ही बात करते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब कभी वो जलसों के अंदर अफवाज पाकिस्तान के जो जर्नैल हैं उनके नाम लेके उनकी तज़हीक करते हैं, वो जनरल इरफान हो, DGC हो, या सिपा सालार जनरल कमर जावेद बाजवा हो, या जनरल फैज़ हमीद हो, इनकी भी आप नाम लेके इतनी ज़्यादा हर्जा सराई करते हैं और आधा अदलिया के बल्कि अदालत उज़्मा के जजेस की भी आप नाम लेके तस्दीक करते हैं। यानी ये समझते हैं कि ये जो जजेस हैं अगर तो वो हमारे ताबे फरमान रहे तो वो ठीक है, अगर ये जजेस रफ़ीक तारड़ की तरह के जजेस हों या जस्टिस मलिक क़य्यूम की तरह के जजेस हों तो ठीक है, लेकिन जो जजेस हैं सजाद अली शाह किस्म के जज या साकिब निसार के जज जो हमारे साथ नहीं मिलते तो वो फिर ख़राब जज हैं। भाई मुल्क की आला अदलिया ने बड़ी मुश्किल से ये अपनी आज़ादी हासिल की थी और आप इनको इनके हाल के ऊपर रहम करें और मुल्क का ये इतना बड़ा आइनी इदारा है उसको आप चलने दें। और अगर आप ये चाहेंगे कि जैसे आपने ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी अपनी वो मर्ज़ी के लोग रखे हुए हैं और इसी तरह के मर्ज़ी के लोग आपने अदलिया के अंदर भी रखे हैं
اور جو آپ کو ضمانتیں دے دیتے ہیں، جو نہیں دیتے وہ مجرم ہے، اور کل کو پھر آپ چاہیں گے کہ آپ اپنی مرضی کے ادھر جرنیل بھی لے آئیں، کوئی ڈی جی ایم آئی آپ کی مرضی کا آ جائے، کسی پارٹی کا ڈی جی آئی ایس آئی آ جائے، کسی پارٹی کا کور کمانڈر لاہور اور کور کمانڈر گجرانوالہ، کور کمانڈر ساتھ یہ جو بھاولپور ہے، یہ کسی ایک پارٹی کے ہوں، ادھر منگلا کور کا، پشاور کا، پنڈی کور کے جرنیل کسی ایک پارٹی کے ہوں، یعنی پھر آپ کل کو آ کے فوج کو بھی پولیٹیسائز کر دیں گے، جیسے آپ نے بیوروکریسی کو کیا ہوا ہے، جیسے آپ نے جوڈیشری کے اندر اس کو پولیٹیسائز کیا ہوا ہے، آپ نے ججز انہوں نے ایلیویٹ کیے ہوئے ہیں پولیٹیکل پارٹیز نے. تو اس سے ہوگا کیا؟ اس سے پاکستان کمزور ہوگا، ادارے کمزور ہوں گے تو پاکستان کمزور ہوگا. ملک کس چیز کا نام ہوتا ہے؟ اداروں کا نام ہوتا ہے، انڈیویجولز کا نام ہوتا ہے. اور جو ملک بنتا ہے، ملک کے سب سے بڑے 3 ادارے ہیں. ایک آپ کی لیجسلیشن ہے جس کے اندر ساری پارلیمنٹ آ جاتی ہے، دوسری جوڈیشری ہے، تیسری ایگزیکٹو ہے. تو جوڈیشری ایک ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ پلرز آف دا اسٹیٹ ہے، اور اس کے اوپر آپ اتنا بڑا حملہ کریں گے. اور آپ کو حملے کرنے کی عادت ہے میاں نواز شریف کو، جو اس کی بات نہیں مانتا اس کے اوپر یہ حملہ کروا دیتا ہے، وہ جسٹس سجاد علی شاہ ہو، یا وہ جنرل مشرف ہو، یا کہ وہ یہ جسٹس ثاقب نثار ہو، یا یہ کوئی جنرل فیض حمید ہو. یعنی جس نے بات نہیں مانی اس کے اوپر میاں نواز شریف نے حملہ کر دینا ہے. یعنی آپ سیاسی جماعت نہ ہوئے، آپ سیاسی جماعت کو آپ نے آرمڈ کر دیا ہے. اور اس طرح اگر آپ چاہیں گے کہ پاکستان کا سیاسی کلچر یہ مار دھاڑ کا کلچر ہو، کیا آپ پاکستان مسلم لیگ نواز کو ایم کیو ایم بنانا چاہ رہے ہیں؟ اس سے ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ اداروں کی کمزوری آ جائے گی، ضعف آ جائے گا بالکل، اور آپ کی پارٹی کو ہو سکتا اتنا فائدہ نہ پہنچے. جب ادارے کمزور ہو جائیں گے تو پورے ملک کے اندر انارکی کی صورتحال ہوگی. اور اگر آپ کے ملک کے اندر یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی آئے گی تو جو بڑی طاقتیں ہندوستان ہے اس کو کیا پیغام جائے گا؟ تو آپ اس طرح کا انتہائی خطرناک تجربہ نہ کریں. اور یہ کیا چاہ رہے ہیں کہ یہ نواز شریف صاحب کی ابھی اپنی خواہش یہ ہے کہ یہ جناب آئندہ کے وزیر اعظم بھی یہ 4تھی دفعہ کی یہ بنے، کل کو لیجسلیشن اس طرح کی یہ پٹیشن ڈالیں سپریم کورٹ کے اندر اور تشریح اپنی مرضی کی کرائیں. ججز جب انڈر پریشر ہوں گے، انڈر مائنڈ ہوں گے، ان کو پتہ ہوگا کہ جناب ہم نے ان کی فیور میں فیصلہ دینا ہے. تو یہ انتہائی خطرناک کھیل ہے، اور یہ جو آپ کھیل کھیل رہے ہیں پھر اس کے عدالتوں کے دفاع کے لیے کون آئے گا؟ کیا جیسے افواج پاکستان نے ISPR بنایا ہوا ہے، کیا پاکستان کی جو عدالتیں ہیں یہ بھی اپنا پبلک ریلیشن کا ایک ونگ قائم کر لیں کہ ان کا بھی ایک ترجمان آ کے ان کی ترجمانی کرے؟ بھئی یہ عدالتیں، یہ ان کے اوپر آپ اس طرح کی بات چیت نہیں کر سکتے. اور کس کے اوپر کر رہے ہیں؟ جو چیف جسٹس سپریم کورٹ ہے، اور ایک جو علی احمد کرد ہے، وہ ایک جو سٹنگ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہے، اس کو سامنے بٹھا کے اس کی تصدیق کر رہا ہے. تو یہ انتہائی تشویشناک صورتحال ہے. PMLN کو چاہیے کہ جو ایک جمہوری سیاسی طریقہ کار ہے آپ اس کو اپنائیں، اور کبھی فوج کو انڈرمائن کرتے ہوئے، کبھی جوڈیشری کو انڈرمائن کرتے ہوئے آپ اپنی جو سیاست ہے اس کو آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں. تو اس سے سیاست آگے نہیں بڑھے گی، لوگ آپ کو بریکٹ کر رہے ہیں، اور یہ آپ غلط تجربہ کر رہے ہیں. آپ دیکھ لیجئے گا اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے آپ جو اگلا الیکشن آ رہا ہے، اگر آپ کی یہی سپیڈ رہی، یہی پیس رہی، تو یہ ایک تناؤ کی طرف آپ صورتحال کو لے کے جا رہے ہیں. اس سے پھر ہو سکتا ہے الیکشن بھی نہ ہو. اگر اس طرح کے آپ نے افواج پاکستان اور عدلیہ کے اوپر تاپڑ توڑ حملے شروع کیے، تو پھر ایک آرٹیکل ہوتا ہے آئین کا جس کے اندر جو افواج پاکستان ہے اس کو کال کیا جاتا ہے جب ملک کے اندر ساری جو ایگزیکٹو ہے فیل ہو جاتی ہے، تو ملک کے وسیع تر مفاد کے اندر آپ زبردستی ان کا الائنس کرا رہے ہیں، ایپیکس جوڈیشری کا اور پاکستان کی افواج کا. تو اس سے پھر سیاستدانوں کی چھٹی ہو جائے گی. آپ ایک جمہوری عمل چل رہا ہے، اور اللہ اللہ کر کے ملک پاکستان کے اندر پہلے 2 ٹرمز پوری کی ہیں 2 پارٹیز نے، پچھلی 2 ٹرمز کی ہیں، اور تیسری یہ ٹرم پوری ہونے جا رہی ہے. اور ملک کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایک پرائم منسٹر، الیکٹڈ پرائم منسٹر ایک پارٹی کا پوری ٹرم کرنے جا رہا 5 ایئرز کی. آپ پورے کرنے دیں، پھر کل کو آپ الیکشن ہوگا آپ آ جائیں. اس طرح کی چیزیں کرنے سے نہ ہی آپ عدالتوں سے آپ کی بازیابی ہوگی، اور نہ ہی آپ سیاست کے اندر کوئی اچھے اغراض و مقاصد کو اچیو کر سکتے ہیں. آپ تو یہ بات کریں، نیب کی بات ہوتی ہے، مریم کہتی ہے کہ وہ میں نیب کے اوپر چڑھائی کر دوں گی، بندے لے جاتی للکارتی ہے. تو اس طرح تو نہیں ہوتا. تو یہ انتہائی تشویشناک بات ہے ملک پاکستان کے لیے.
تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اپ ٹل نیکسٹ ٹائم، تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد.